معاف کر دو. معاف کرنا بھی بہت بڑا عمل ہے, ورنہ عمل رک جائے گا, عمل رک جائے گا. معاف کر دو. ایک صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ, ایک صحابی کہنے لگے رات کو تہجد میں, یا اللہ تیرے نبی نے کہا ہے میں صدقہ کروں, تے میرے پلے تے شاید کوئی نہیں, میں صدقہ کی کراں. اچھا چل میرے مولا, جس جس نے میری بےعزتی کی میں نے سب کو معاف کیا, میرا یہی صدقہ قبول کر. فجر کی نماز میں آئے, آپ نے نماز کے بعد اعلان کیا بھائی رات کو صدقہ کس نے کیا ہے, سارے چپ بیٹھے رہے, کسی نے نہیں کیا. پھر آپ نے واضح کیا رات کو اپنی عزت کا صدقہ کس نے کیا ہے. یہ کھڑے ہو کہ یا رسول اللہ, تو آپ کی باتیں سن کر شوق پڑا کہ کو مال لگاؤں, مال تھا نہیں, میں کہا چل میرے مولا میں اپنی عزت دہی صدقہ کرنا. تو میرے نبی نے فرمایا تیرا اللہ نے قبول صدقوں میں لکھ دیا ہے یہ عمل.